का खैरिल खल्के कुल्लिहिम। तमाम अहबाब जो दर्स सुनना चाहते हैं उनसे गुजारिश है कि ज़रा करीब और करीब तशरीफ लें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन वल मलाइकतिल मुक़र्रबीन व अला आलिहि व सहबिहि व अहलि बैतिहि व ज़ुर्रिय्यतिहि व अज़वाजिहि अजमईन। अम्मा बअद। कल हमने वाक़या मेराज मुकम्मल नहीं किया था। वाक़या मेराज मुकम्मल किए बगैर मेरा दिल नहीं चाह रहा कि मैं आगे चलूँ। आज थोड़ा सा का सब्र का इम्तिहान लिया जाएगा क्योंकि कल सैटरडे है और बहुत सारे अहबाब को छुट्टी भी होगी। आज अगर 10 मिनट ज़्यादा भी हो जाए तो घूर के मेरी तरफ नहीं देखना प्लीज़। वाक़या मेराज बस सीधा सीधा बातें अर्ज कर दूंगा ताकि पूरा नक्शा मेराज का आपके सामने आ जाए। नबी करीम अलैहिस्सलाम हज़रत उम्मे हानी अपनी कज़न के घर आराम फरमा थे और वहाँ पर जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह की हुक्म से नबी करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर हुए और अर्ज की। देखा कि नबी करीम अलैहिस्सलाम आराम फरमा रहे हैं, हुजूर सो रहे हैं। अब हुजूर अलैहिस्सलाम का सोना और आम आदमी का सोना, वो लोग उनको जाके बता दीजिए जो लोग ये कहते हैं ना कि नबी हमारे जैसा है। अब गौर करें, कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम, ऐ महबूब आप फरमा दीजिए मैं तुम्हारे जैसा ही एक इंसान हूँ। तुम में और मुझ में डिफरेंस क्या है, फर्क क्या है? कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम यूहा इलैया। जिब्रील अल्लाह का कुरान लेके मेरी बारगाह में आता है, तुम्हारे करीब जिब्रील नहीं आता। ये तुम में और मुझ में फर्क है कि मैं अल्लाह का नबी हूँ, अल्लाह का रसूल हूँ और तुम ना अल्लाह के नबी हो ना अल्लाह के रसूल हो। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम की बारगाह में जिब्रील आए, देखा हुजूर आराम फरमा रहे और हुजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मेरी आंखें सोती हैं मगर मेरा दिल जागता है। यही वजह है कई ऐसे मौके आए कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने रात को सोने के बाद बगैर वुजू फरमाए आपने तहज्जुद की नमाज अदा की। ये हुजूर अलैहिस्सलाम का खासा था। कोई आदमी है कि जी मेरी भी आंखें सोखती हैं लेकिन मुझे पता होता है कि मैं जाग रहा हूँ, मेरा वजू अभी नहीं टूटा। तो वजू टूटने का ये मकसद नहीं होता कि भी आपकी हवा खारिज होगी या आपको पखाना या पेशाब आएगा तो आपका वजू टूट जाएगा। आपकी नींद, आपका नींद लेना और आपकी आंख लगना वजू को खत्म कर देती है। लेकिन हुजूर अलैहिस्सलाम ने और हुजूर की उम्मत में ये दैट्स द बिग डिफरेंस बिटवीन द नबी एंड उम्मा। अर्ज किया अल्लाह तेरे हबीब अलैहिस्सलाम तो सो रहे हैं। अब कुछ कहते हैं कि अगर हुजूर को पता होता कि आज की रात हुजूर अलैहिस्सलाम को मेराज होनी है तो हुजूर सोते ही ना। हुजूर सोते ही ना तो हुजूर अलैहिस्सलाम की अजमत मुस्तफा कैसे निखर के सामने आती। हुजूर को सुलाया गया, हबीब आज सो जा, आज फरिश्तों का सरदार जिब्रील अमीन तेरी बारगाह में आएगा। अब देख मैं उसको कैसा अदब सिखा के भेजता हूँ कि तेरी बारगाह में आता कैसे। उम्मत को मैसेज दिया जा रहा है कि जिब्रील अमीन जो तमाम मलाइका का सरदार है, जब वो मेरे हबीब की बारगाह में यूं आता है तो ईमान वालों तुम भी अदब का तकाजा रखते हुए, अदब को मलबूसे खातर रखते हुए मेरे नबी की बारगाह में आया। जब जिब्रील अल्लाह के रसूल की बारगाह में आए, हुजूर आराम फरमा रहे थे, बजाय आवाज दे के उठाने की कि या मोहम्मद या रसूलुल्लाह या मुस्तफा कहने के, अल्लाह की बारगाह में इल्तिजा की, या अल्लाह तेरा हबीब तो आराम फरमा रहा है, या अल्लाह क्या करूं। अल्लामा सैयद महमूद अहमद आलूसी बगदादी रहमतुल्लाह तआला अलैह तफसीरुल मानी में हाशिये में तफसीर लिखते हैं कि अल्लाह ने हुक्म दिया, ए जिब्रील अपने काफूरी होंठ मेरे महबूब के तलवों पर रख दे ताकि पता चले, पूरी इंसानियत को पता चल जाए और मलाइका के महलों में और उनकी गलियों में, उनके कूचों में ये आवाज गूंज जाए कि जिब्रील हमारा सरदार था, आज पता चला कि जिब्रील का भी कोई सरदार कायनात में मौजूद है। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने किस की हुजूर अलैहिस्सलाम के कदमैन शरीफैन तय्यबैन ताहिरैन को, हुजूर के कदमैन को चूमा
حضور نے آنکھیں کھولی، فرمایا جبریل کیا بات ہے؟ عرض کی یا رسول اللہ، اللہ آپ کا مشتاق ہے، اللہ آپ کو دیکھنا چاہتا ہے۔ اب اللہ تو آسمانوں پہ ہے اور اللہ فرماتا ہے میں شاہ سے بھی زیادہ نزدیک ہوں، اللہ تو ہر جگہ ہر انسان کو دیکھ رہا ہے۔ تو اللہ کا یہ کہنا، اللہ رب العالمین کا یہ میسج دینا کہ جبریل حبیب علیہ السلام کو پیغام دے جا کے کہ میں تیرا مشتاق ہوں، میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں۔ فرق یہ تھا کہ اللہ آسمانوں کی بلندیوں پر تھا، اللہ زمین کائنات پر بھی تھا، لیکن اللہ چاہتا تھا کہ آج تمام فاصلے مٹا کے اپنے حبیب کو اپنے سامنے بٹھا کے سارے پردوں کو اٹھا کے اپنے محبوب کو اپنی زیارت کرواؤں۔ حضور علیہ السلام کو براق پر سوار کیا گیا، براق برق سے بنا اور برق کا مطلب بجلی، اور حضور فرماتے ہیں کہ براق کی سپیڈ اتنی تھی جہاں پر میری پہلی نظر ہوتی تھی وہاں پر براق کا پہلا قدم ہوتا۔ براق پر سوار کیا، نبی کریم علیہ السلام کو مسجد حرام کی سیر کروائی، اس کے بعد حضور کا سینہ مبارک چاک کیا گیا، دل کے 2 ٹکڑے کیے گئے اور وہاں سے خون کا جمع ہوا لوتھڑا باہر نکال کے پھینکا گیا، اور عرض کی یا رسول اللہ یہ شیطان کا حصہ تھا جو ہم نے باہر نکال دیا، اور اب اس دل کو، اس سینہ مبارک کو اللہ تعالیٰ نے اپنے انوار و تجلیات سے بھر دیا، اور جبریل نے اپنا ہاتھ پھیرا تو حضور علیہ السلام کا اتنا بڑا بائی پاس ہوا۔ کسی انسان کا دل کاٹ کے 2 ٹکڑے کر دیا جائے تو وہ انسان زندہ نہیں بچتا۔ یہ نبی کا خاصہ تھا، یہ معجزہ تھا کہ حضور علیہ السلام کا اتنا بڑا بائی پاس آپریشن ہوا، ایک دفعہ نہیں بلکہ 3 مرتبہ ہوا پوری زندگی میں، لیکن حضور علیہ السلام کا انتقال نہیں ہوا۔ یہ حضور کا معجزہ بھی تھا، اور یہ فرق بھی ہے بٹوین اس اینڈ انبیاء کریم علیہ السلام، ہمارے درمیان اور انبیاء کے درمیان یہ بہت بڑا فاصلہ ہے جو ہم تا قیامت طے نہیں کر سکیں۔ مسجد اقصی کی طرف لے کے جایا گیا، راستے میں حضور فرماتے میں نے دیکھا کہ قبر میں موسیٰ نبی علیہ السلام نماز ادا کر رہے ہیں۔ اب جو لوگ حیات النبی کے قائل نہیں، ان کو قائل ہو جانا چاہیے کہ نماز جو ہے وہ صرف روح پر فرض نہیں، روح اور جسم یہ دونوں پر اس کا اطلاق ہوتا ہے۔ روح صرف نماز ادا نہیں کر سکتی جب تک کہ اس کو جسم کا سہارا نہ مل سکے، لہذا حیات انبیاء یہاں سے ثابت ہوئی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی روح اور اپنے جسم کے ساتھ قبر میں کھڑے ہو کر نماز ادا کر رہے تھے۔ حضور فرماتے ہیں میں مسجد اقصی پہنچا، آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ روح اللہ علیہ السلام تک تمام انبیاء وہاں پہ موجود تھے، تمام نے خطابات کیے، اور اس کے بعد میں نے امامت کرائی، اور اس دن سے حضور علیہ السلام کو امام الانبیاء کا لقب عطا کر دیا گیا۔ اس کے بعد براق آسمانوں کی طرف روانہ ہوا، اور پہلے آسمان پر گئے تو دستک دی گئی، اور یہاں سے میں واقعے کو بالکل شارٹ کروں گا، آج آپ کو مزہ نہ آیا تو پیسے واپس ہو جائیں گے، ٹھیک ہے، لیکن ریکویسٹ یہ ہے کہ جم کے بیٹھنا، آج تھوڑی سی دیر بھی ہو جائے گی تو وری نہیں آپ نے کرنی، تاکہ کل کی منزل جو ہے اس کا کل آغاز کیا جائے۔ دروازے پر پہنچے، دستک دی، فرشتے نے آواز دی، کون ہے؟ آواز آئی، باہر سے آواز آئی، میں جبریل ہوں۔ اس نے کہا تمہارے ساتھ کون ہے؟ اس نے کہا حضور علیہ السلام ہے۔ یہ خود آئے ہیں، ان کو بلایا گیا ہے؟ نہیں، یہ خود نہیں آئے، ان کو بلایا گیا ہے۔ دروازہ کھلا، اہلاً و سہلاً یا مصطفیٰ یا نبی اللہ یا رسول اللہ، آقا تشریف لائیے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جبریل علیہ السلام اللہ کی طرف سے وحی لے کے آتے تھے انبیاء پر، اور پھر واپس بھی جاتے تھے، وہ وحی دے کے پیغام اللہ کا دے کے واپس بھی جاتے تھے، تو اس طرح تو وہ دروازے کھٹکھٹاتے رہتے ہوں گے، 7 دروازے کھٹکھٹاتے ہیں، پھر وہ پوچھتا ہوگا کون ہو، کدھر آئے ہو، کیوں آئے ہو، کس سے ملنا ہے، کس سے نہیں ملنا، تو اس طرح تو اللہ کا پیغام نیچے لانے میں اور اوپر جانے میں جبریل کو دیر ہو جاتی ہوگی۔ تو اس کا آنسر علامہ علوسی صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ روح المعانی میں فرماتے ہیں، وہ عربی کی تفسیر ہے، وہ فرماتے ہیں اللہ اکبر، کہتے ہیں کہ یہ راستہ ہی الگ تھا جس سے حضور علیہ السلام کو آسمانوں کی طرف لے کے جایا گیا، عرش الہی کی طرف، یہ راستہ الگ تھا، جبریل کا راستہ الگ تھا، یہ راستہ الگ تھا، اور ہر دروازے پہ اللہ نے 7 دربان فرشتے بٹھا دیے تھے کہ جبریل تمہارا سردار بھی قیامت تک آنے کی اکیلا کوشش کرے تو اس کے لیے بھی دروازہ نہیں کھولنا، کیونکہ یہ راستہ محمد مصطفیٰ کے لیے بنایا گیا، یہ اسپیشل موٹر میں بنایا گیا اللہ کی بارگاہ میں جانے کے لیے۔ یہاں پر 7 سپاہیوں کو کھڑا کر دیا گیا، خبردار جبریل بھی آ جائے تو اس کے لیے بھی دروازہ نہیں کھولا جائے گا، پوچھو اس کے ساتھ کون ہے؟ محمد مصطفیٰ۔ اور یہاں پر جو ایک اور سوال ہے نا کہ کیا یہ خود آئی ہیں، ان کو بلایا گیا؟